اس دنیا میں کوئی شکلات ہے کوئی اور کوئی میرا نام جانتا ہے، اس دنیا میں کوئی شکلات ہے اور کوئی میرا نام جانتا ہے، سیدھے سادھے زمینداریں کے ٹابر ہاں ہر بندہ ہمارا کام جانتا ہے، اس دنیا میں کوئی شکلات ہے کوئی نام کوئی ہمارا نام جانتا ہے، سیدھے سادھے زمینداریں کے ٹابر ہاں ہر بندہ ہمارا کام جانتا ہے، ادا خوش ہنستے دیکھیے خوش نہ جانی لیا کرو ہم کتنے خوش ہیں یا ہم جانتے ہیں ہمارا نام جانتا ہے، ہنستے دیکھیے نا ہم کو خوش نہ جانی لیا کرو ہم کتنے خوش ہیں یا ہم جانتے ہیں یا ہمارا رام جانتا ہے۔ ارے شیر محبت پیار محبت پا شیری شیر و شاعری بھاتوں میں ہوتی ہے، ہوڑی ہوں لکھتا ہے تو بھی ہر بندہ میں اس کو بدنام جانتا ہے، یا شیر و شعری پیار محبت عشق بھاتوں میں ہوتی ہے اور ہوڑی ہوں لکھتا ہے تو بھی ہر بندہ میں اس کو بدنام جانتا ہے، اس طرح بھارت ہنستا دیکھیے نا خوش نہ جانی لیا کرو مشکو ہوں کتنا خوش ہے یا ہوں جانتا ہے میرا